अस्सलामु अलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में ज़्यादा नुमाया सवाल ये नहीं कि मईशत कितनी बेहतर हुई है, बल्कि यह है कि क्या मौजूदा हुकूमती बंदोबस्त उस रफ्तार और नौइयत की मुआशी बेहतरी फराहम कर पा रहा है जिसकी तवक्को अहम हलकों और आम शहरियों दोनों को ही है। बज़ाहिर हुकूमती दावे मुस्बत है, बड़े माशी आशारियों की बेहतरी, इस्तेहकाम और मुस्तकबिल की उम्मीदों का जिक्र तसलसल से किया जा रहा है, मगर ज़मीनी सतह पर पाई जाने वाली मुआशी गैर यकीनी इन दावों से हम आहंग दिखाई नहीं देती। कई हलकों में यह तासुर मजबूत हो रहा है कि असल मसला महज आदाद शुमार का नहीं बल्कि मुआशी रिलीफ की अदम मौजूदगी का है। महंगाई, टैक्सेस का बोझ, तवानाई के अखराजात और रोज़गार के महदूद मौक़े ऐसे अवामिल हैं जिन्होंने आम शहरी की ज़िंदगी को मुश्किल बना रखा है। यही वजह है कि हुकूमत पर दबाव बढ़ रहा है कि वो फौरी और काबिल महसूस रिलीफ फराहम करे, क्योंकि मौजूदा निज़ाम के लिए अवामी इत्मीनान भी अब एक अहम ज़रूरत बनता जा रहा है। इसी तनाजुर में अपोजिशन को मुज़ाकरात की पेशकश के पीछे क्या सियासी हिकमत अमली की बजाय मुआशी मजबूरी भी अहम फैक्टर है। ये तासुर पाया जाता है कि अगर मईशत में वाज़ेह बेहतरी ना आई तो सियासी दर्जा हरारत को कम रखना और निज़ाम को चलाए रखना मुश्किल हो सकता है। हालिया आइनी और इंतजामी इक़दामात के बाद ताकत का तवाज़ुन एक मखसूस दायरे में तो आ चुका है, जिसके बाद डिलीवरी का तकाजा मजीद बढ़ गया है। अब सवाल ये नहीं है कि इख्तियार किसके पास है, बल्कि यह है कि इस इख्तियार से क्या क्या हासिल किया जा रहा है। माशी इस्लाहात के हवाले से शकूक अपनी जगह मौजूद हैं। माहिरीन का कहना है कि अब तक बुनियादी नौइयत की इस्लाहात सामने नहीं आ सकी जिनके बगैर देर पा बेहतरी मुमकिन नहीं। यही वो मकाम है जहाँ निज़ाम के अंदर मुख्तलिफ सियासी ऑप्शंस पर गौर की बातें या यूँ कहिए कि अफवाहें शुरू होती हैं। कुछ हल्के समझते हैं कि अगर मौजूदा हुकूमत अवामी सतह पर मुआशी रिलीफ देने में नाकाम रही तो जुज़वी या कुल्ली सियासी एडजस्टमेंट की जा सकती है। ताहम तज्ज़ियाकारों के मुताबिक मुकम्मल तब्दीली एक इंतहाई रास्ता है जिसके अपने सियासी और इंतजामी मुज़म्मिरात हैं। ज़्यादा काबिल अमल रास्ता काबीना या मुआशी तौर पर महदूद नौइयत की तब्दीलियाँ समझी जा रही हैं, ख़ास तौर पर उन वज़ारतों में जो बराह रास्त मईशत से जुड़ी हैं। इस नौइयत की तब्दीली से न सिर्फ ये पैगाम दिया जा सकता है कि निज़ाम मुतहर्रिक है, बल्कि अवामी तवक्कुआत को भी सहारा मिल सकता है। इसीलिए बाज़ अहम शख्सियात के गिर्द सरगोशियाँ शिद्दत इख्तियार कर रही हैं। अगरचे फिलहाल इन क़यास आराइयों को हतमी शक्ल देना कबल अज़ वक्त होगा। जहाँ तक वसी तर तब्दीली का ताल्लुक है तो उस बारे में ठोस शवाहिद न होने के बायस उन्हें फिलहाल महज अफवाहों के हल्के में ही रखना होगा। अलबत्ता ये हकीकत अपनी जगह कायम है कि जब मईशत दबाव में हो और सियासी बयानियाँ कमज़ोर पड़ जाए तो क़यास आराइयों को तक़वियत ही मिला करती है। इसी मामले पर गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। एक तरफ मुआशी बेहतरी के हुकूमती दावे, दूसरी तरफ ज़मीनी मुआशी हक़ाइक़, तीसरी तरफ निज़ाम के तकाज़े। क्या सूरत हाल किसी बहरान की निशानदही कर रही है? आमिर अहमद खान साहब, जिस तरह की क़यास आराइयाँ हैं, क्या मौजूदा हुकूमत निज़ाम की तवक्कुआत के मुताबिक माशी नताइज फराहम कर रही है, कर पा रही है? नहीं अच्छा, देखें मेरी पिछले काफ़ी अरसे से पाकिस्तान की जो बिज़नेस एलीट है उनमें से काफ़ी लोगों से मेरी बड़ी तफसीली गुफ्तगू रही है। मेरा एक बुनियादी सवाल होता था मेरी जहन में, जो कि मैं हर किसी से किया करता था, कि व्हाट कम्स फर्स्ट? क्या इकोनॉमिक रिकवरी पहले आ सकती है पॉलिटिकल रिकवरी के बगैर, या पॉलिटिकल रिकवरी पर तवज्जो देनी चाहिए? और अगर पॉलिटिकली आप रिकवर कर जाते हैं तो इकॉनमी खुद ब खुद रिकवर कर जाती है। और इसका किसी के पास कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं था। लेकिन एक कंसेंसस जो मैंने तमाम लोगों में देखा है वो ये कि जिस वक्त ये हुकूमत वजूद में आई तो उस वक्त वाकई इसकी टॉप प्रायोरिटी मईशत को मज़ीद लुढ़कने से रोकना था, एक स्टेबिलिटी लेके आना था मईशत के अंदर, क्योंकि 3-3.5 साल में आप उसको मिस गवर्नेंस या मिस मैनेजमेंट नहीं कह सकते। इनमें से बहुत से लोगों की राय में वो एक निगलेक्ट का आलम था कि मईशत जिसको एक दिन के लिए भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, वो तकरीबन 3-3.5 साल तक उसके ऊपर कोई ख़ास किस्म की तवज्जो PTI के दौर में नहीं दी गई। इसलिए सबसे पहली जिम्मेदारी हुकूमत की माशी स्टेबिलिटी थी, इस्तेहकाम था। प्रॉब्लम ये है आशा कि इस्तेहकाम बजाते खुद एक मंजिल नहीं होती, वो ऑब्जेक्टिव नहीं होती, वो मंजिल की तरफ जाने का एक रास्ता ज़रूर होता है। और अगर आप इस्तेहकाम पर पहुँच कर वहीं रुक जाएँ
تو وہاں سے اسٹیگنیشن شروع ہوتی ہے، اور جیسے کھڑے ہوئے پانی میں کسی جوڑ میں سے وہ آپ کو کیا تعفن نہیں دے سکتا ہے نا، اس سے اور تو کوئی امید نہیں رکھی جا سکتی. اسی طرح سے اگر آپ اکانومی کو اسٹیبل کر دیں اور آگے جانے کا کوئی راستہ اس کا وضع نہ کریں تو وہ اسٹیبلٹی پھر بے معنی ہو کر رہ جاتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت جو سب کو جو احساس ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ ٹھیک ہے جی مان لیا، اور باقی کریڈٹ جاتا ہے اس حکومت کو اس اسٹیبلٹی کا، لیکن اس اسٹیبلٹی سے آگے کیا کوئی ویژن ہے اکانومی کے آگے بڑھنے کی؟ ہمارے پاس ایک بڑی سمپل چیز ہوتی ہے نا یہ ویژن کے لیے، کہ آپ اینٹیسپیٹ کرتے ہیں. پاکستان میں فار ایگزامپل ہر سال ہم 30 لاکھ بندے ورک فورس میں ایڈ کرتے ہیں، تو کیا ویژن ہے جس کے تحت ان 30 لاکھ یا ان میں سے ایک اکثریت جو ہے اس کو یہ اعتماد ہو کہ ہاں ہمیں بھی روزگار مل جائے گا اسی ملک میں اور ہم بھی اپنی زندگی کو آگے بڑھا سکیں گے؟ ہمیں اس طرح کی کوئی چیز ابھی تک نظر نہیں آئی ہے. ٹھیک ہے کچھ اچھے کام ہوئے ہیں، لیکن پی آئی اے جیسے اداروں کی نجکاری جو ہے وہ ان اٹ سیلف اس کا ایک بہت ہی شارٹ ٹرم امپیکٹ ہوتا ہے. دیکھیں ایک سانپ اگر آپ کو ہر سال کاٹے جا رہا ہے نا تو اس سانپ کو مار دینا ویژن نہیں کہلاتی، وہ آپ کی مجبوری ہوتی ہے. تو یہ تو بڑا اچھا کیا کہ ایک مجبوری سے جان چھڑا لی حکومت کو، لیکن کیا اس کے اندر ہمیں کوئی لانگ ٹرم ویژن نظر آتی ہے؟ اور جب تک وہ اسپیل آؤٹ نہیں ہوتی ہے، وہ ویژن جو ہے ہمارے سامنے نہیں آتی ہے، تب تک یہ غیر یقینی بھی رہے گی. اور سب سے بڑی بات، لوگوں کا اعتماد حکومت پر اس حد تک نہیں قائم ہو سکا جس کی حکومت کو بھی ضرورت ہے اور جس کی پاکستان کی معیشت کو بھی ضرورت ہے، اور جس کے بغیر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک لانگ ٹرم پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی حاصل کر سکتے ہیں. اب وہ ویژن کب آتی ہے؟ وہ آ بھی سکتی ہے یا نہیں آتی ہے. دیکھیں اس کے بارے میں یہ بڑی ایک متنازع چیز ہے. ہم نے بہت ساری حکومتیں پہلے بھی دیکھی ہیں، انہوں نے بھی بڑے بڑے دعوے کیے ہیں، کچھ نے اچھے کام بھی کیے ہیں، یہ نہیں کہ ہر حکومت نے آ کے خراب کام ہی کیا ہے، لیکن کیونکہ ایک لانگ ٹرم ویژن کا فقدان رہا ہے، یا اگر کسی نے کوئی لانگ ٹرم ویژن پیش بھی کی ہے تو اس کے اندر انٹرپشنز بہت زیادہ آئی ہیں، تو اس کم از کم اس حد تک تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی پاکستان میں تبدیلی آئی ہے. اور یہی ہے میرا خیال ہے جو کہ اس قیاس آئیوں کو اس طرح کی بھی جنم دے رہی ہے. حالانکہ یہ صاف واضح ہے کہ اس وقت آربیٹری طور پر حکومت کی تبدیلی اور حکومت بدلنے سے ہم سب نے دیکھا ہے کہ نظام تو نہیں بدلتا، نہیں نظام تو ہمارا وہی ہے جو کہ لیکن جسے آپ اسٹیگنیشن کہہ رہے ہیں وہ ایک طرح سے بحران ہی ہے نظام کے اندر موجود ہے، جسے شاید نظام محسوس کرے اگر پولیٹیکل نیریٹیوز موجود نہیں. شہزاد چودھری صاحب، ون پیج کے ایک حصے نے اپنی کامیابی پوری دنیا سے منوا لی، دوسرا حصہ مہنگائی، بے روزگاری، غربت، ٹیکس، توانائی کے اخراجات، بے تحاشا مسائل میں کمی لانے میں کامیاب دکھائی نہیں دے رہا ہے. کیا ون پیج کو کسی قسم کا سیاسی خطرہ ہو سکتا ہے یا وہ دباؤ محسوس کر رہا ہے اس طرح کے کسی بحران کا؟ دیکھیے جب یہ نظام قائم ہوا تھا جس طرح کہا گیا، اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ اس نظام کے تحت ہم اس ملک و مملکت کو واپس اپنے ٹریک پہ لے آئیں گے، واپس پٹری پہ چڑھ جائے گی، یہ مقصد تھا. اس کے اندر ظاہر ہے کہ 80 سے 90% تو معاشی مسائل تھے جس کو لے کے آنا تھا سامنے. لیکن ہوا کیا کہ سیاسی عدم استحکام جو کہ اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا اس نظام کے ساتھ، اور ابھی تک ریزالو نہیں ہو پایا، اس کو حل کرنے کے 2-3 ہی طریقے رہ گئے تھے. سیاسی عدم استحکام تو چلتا جا رہا تھا پچھلے 2 سال 2.5 سال ہو رہا، جب سے یہ الیکشنز ہوئے ہیں، اب 2 سال ہونے کو تقریباً آ گئے، یہ اسی طریقے سے چل رہا ہے. یہ ٹھنڈا نہیں ہو پا رہا. اس کے لیے 2-3 طریقے تھے. ایک تو یہ کہ معاشی، پہلا طریقہ بلکہ مین جو طریقہ تھا، اور امید یہ تھی کہ معاشی طور پر ہم اتنی ترقی کر لیں گے، ہم جب اسٹیبلٹی لے کے آئیں گے تو ہم اس طریقے سے ترقی کر لیں گے کہ عام آدمی کے اندر اس نظام کی ساکھ بن جائے گی، اس کا اعتماد اس پہ بحال ہو جائے گا، جو کہ نہیں ہو پایا. اس لیے آپ نے دیکھا کہ ایک موقع آیا جس کے اندر کہ ایک عسکری پرفارمنس کو ہم نے ایک انڈیا کے خلاف جب ہماری چھوٹی سی اسکرمش ہوئی، اس کے اندر ایک بہترین پرفارمنس دی گئی پاکستانی افواج کی طرف سے، جس کے بعد پاکستان کی افواج کی ساکھ کہاں سے کہاں چلے گی. اب آپ اس کے بعد دیکھیے کہ اس کے معاملات، آپ کی حکومت نے اسی عسکری برتری کو، جو کہ پاکستان نے عسکری پرفارمنس کو، برتری کا لفظ غلط ہے، عسکری بہتر پرفارمنس کو انہوں نے استعمال کیا ہے، ابھی تک استعمال کر رہے ہیں. کبھی وہ ایک تعریف کرتے ہیں اور ہر تقریر کے اندر کرتے ہیں، کبھی دوسرے. تو ایک طرح سے جیسے ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو اٹھا دیا اس چیز کو اوپر، اور اس کے بعد بہت ساری چیزیں ہم نے اور بھی دیکھی ہیں جو کہ اسٹرکچرز کے اندر تبدیلیاں آئیں. اس کے بعد اس کا یہی وجہ بنی کہ اس کو اور اسٹرینتھ کیسے دی جا سکتی ہے اور اس کی ریکگنیشن کیسے ہو سکتی ہے. دوسرا، اسی کو ہم نے لیوریج کیا اپنے سفارتی محاذ کے اوپر، اسی عسکری بہتری کو، برتری کو.
अच्छा, इन दो तो हुकूमत के पास और कुछ नहीं था करने के लिए, और कुछ भी उसके पास के हाथ में कोई चीज नहीं थी कि वो दिखा सकती किसी को जिससे कि वो अपनी परफॉर्मेंस बेहतर कर पाती। उसने भी अस्करी बरतरी, अस्करी बेहतर कोई परफॉर्मेंस उठा को लिया। इस्तेमाल किया, अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया। तो क्या चीज पीछे रह गई? मुआशी। तो अब वो जो अस्करी वाले हैं या जो बाकी जिन्होंने परफॉर्मेंस दी, या वो जो निजाम का एक और दूसरा हिस्सा है, वो कह रहा है कि ठीक है हमने तो अपना काम कर दिया, अब कुछ आप भी करके दिखाइए। प्रॉब्लम ये है कि आपको क्या सबक दिया गया? आपको दिया गया क्रिप्टो, आपको दिया गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और आपको दिया गया माइनिंग। दो चीजें हवा में हैं, उनका कोई पता नहीं कब होगा, कैसे होगा, होगा भी कि नहीं होगा। पाकिस्तान की तरह की कौम के अंदर होगा या नहीं होगा, क्रिप्टो का क्या मुस्तकबिल है या एआई का क्या मुस्तकबिल होगा। पाकिस्तान उस लेडर में बहुत नीचे है। माइनिंग जो है वो जमीन के नीचे है। जब कुछ निकलेगा तो देखेंगे कितने साल में निकलेगा, इसका भी तो ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया। जो काम करने वाले थे वो क्यों नहीं हो पा रहे? क्योंकि जो सियासत में इस्तेकाम है, जो सूबे जैसे एनएफसी अवार्ड है, जैसे बाकी मामला हैं, एग्रीकल्चर का मामला है, पानी की स्टोरेज का मामला है, नहरों का मामला हुआ, वो सब के सब ये जो आपस में जो सूबाई मसाइल हैं उसके अंदर उलझ के रह गए। केपी का मसला और उसके साथ उलझ के रह गया। तो मुझे यूं लगता है कि कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा जिससे कि निज़ाम वापस आए। क्या इस निज़ाम को खतरा है? मेरी नज़र में हरगिज नहीं है, लेकिन अपनी जो तरजीह हैं, तरजीहात को बदलना पड़ेगा ताकि निज़ाम कुछ देर और चलता है। शहजाद साहब, कतई कलामी की माजरत, मुझे मुख्तसरन फरमाइएगा कि एक तो सियासी बयानिए का ना होना और फिर हुकूमती अवामी ताल्लुक में ट्रस्ट ना होना, ये कितना बड़ा दबाव या एक फैक्टर बन सकता है उस वन पेज के लिए या उस सिस्टम के लिए जो इस हुकूमत को सपोर्ट दिए हुए है? बदकिस्मती से जो सियासी बयानियां हैं वो किस बुनियाद पे बनाएं, किस चीज पे बनाएं? नफरत की बुनियाद पे वही बयानियां बनाने की कोशिश की जा रही है ना, नफरत की बुनियाद पे। तो नफरत की बुनियाद पे तो लोग इतने पागल नहीं हैं। आपको आपका अमल बयानियां बनता है, और आपका अमल आपके पास है कुछ नहीं दिखाने के लिए, सिवाय बुरा भला कहने के, सिवाय किसी को गालियां देने के, किसी को ये करने के। तो सारे निजाम को, अवाम को, हर एक को उलझा दिया गया है सिर्फ एक बत्ती के पीछे कि अच्छा इसको सब मलाइन करो, गालियां दो। वो तो एक फैक्टर है जो काउंट ही नहीं करता। सही। बाकी सारी कौम बाहर बैठी है, एक आदमी जेल में बैठा है। हम सब ने तो काम करना है ना कुछ के दिखाने के लिए। उस एक आदमी का होना ना होना कोई माने नहीं रखता। परफॉर्मेंस तो उन लोगों की है जो जेलों से बाहर है, जो ताकत के महवर में बैठे हुए हैं, उनकी परफॉर्मेंस क्या है। तो इसलिए मेरे ख्याल में अगर ये सवाल उठता है तो बिल्कुल जायज उठता है, लेकिन क्या इससे इमीडिएटली को खतरा है? मेरे ख्याल में खतरा नहीं है, लेकिन अपनी तरजीहात को बेहतर और ज्यादा और चेंज करना पड़ेगा। हसन निसार साहब, गुज़िश्ता कुछ अरसे में अहम तरामीम भी हुई, कवानीन साजियां भी हुई और ताकत का इर्तिकाज भी हमें दिखाई दिया। अब इसके बाद निज़ाम भी चाहता है कि वो उस जगह पर मौजूद हो, लेकिन क्या निज़ाम को वो जगह नहीं दिखती और वो डिलीवरी के लिए दबाव बढ़ा रहा है हुकूमत की तरफ? देखें, बात सुने, मैं तो अक्सर इन बोगस थर्ड क्लास किस्म के सरकारी इशारिये उनका मजाक उड़ाते हुए कहता हूँ कि असल माशी इशारिये, इसके लिए अकल की ज़रूरत नहीं है। मेरा बैकग्राउंड इकोनॉमिक्स का है। इस मुल्क के असल माशी इशारिये करोड़ों की शक्ल में, करोड़ों की तादाद में सड़कों, बाज़ारों, गलियों में भूख, बेरोज़गारी के कोयलों पे रेंग रहे हैं। ये तो हो गई वो जो आप कह रहे हैं ना कि ज़मीनी हक़ाइक़, दूसरी तरफ निज़ाम के तकाज़े। निज़ाम कोई नहीं रह गया। बहरान तो एक बात याद रखना, वो आंधी तूफ़ान की तरह उरूज की तरफ जा रहा है, और करप्शन, इनकॉम्पिटेंस के सतूनों पे खड़ी इकॉनमी को दुनिया की कोई ताकत संभाला नहीं दे। पाकिस्तान की इकॉनमी खड़ी है नाइंसाफी पे, करप्शन पे, इनकॉम्पिटेंस पे। एक मिसाल, एक जुमला, कभी सोचा है कि इख्तियारात में और तनख्वाहों में कितना गैर इंसानी इंस्पेक्टर्स रीढ़ की हड्डी होते हैं हर डिपार्टमेंट की, कस्टम्स हो, एक्साइज हो, फूड हो, फलाना व्हाटएवर। कभी उनकी तनख्वाहें गौर करो और फिर ये सोचो कि वो जिंदा कैसे हैं। 1.5 लाख की औकात अब कोई रह गई है? ये झूठ का कारोबार है। 5,000 आज भी लिखा हुआ है नोट पे, वर्थ उसकी नहीं रह गई 500 की। तो ये झूठ पे खड़ा है सारा। इनकॉम्पिटेंस, करप्शन,
اور لیک آف جسٹس. کوئی شے اپنے ٹھکانے پہ نہیں ہے, جھوٹ پہ کھڑا ہے سارا نظام, اور یہ چلے گا نہیں. It has to collapse. سر حسن صاحب, یہ انکمپیٹنس, کرپشن اور لیک آف جسٹس, اوپر ترجیحات درست کرنے کی بات ہے. کیا آج کی حکومت اور نظام کی ترجیحات ہیں ان چیزوں سے نمٹنا, یا اہلیت ہے ان سے نمٹنے کی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ وہ ہیومن مٹیریل ہی نہیں ہے. آپ بھیڑیے کو رکھ دو بھیڑوں کی رکھوالی پہ, ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا. اور جس ملک میں آج تک لینڈ ریفارم نہیں ہو سکی 78 سال میں, انڈینز نے, ٹھیک فضول بات. زیغم صاحب, کوئی نظام کر کے اپنے آپ کو جتنا بھی مضبوط بنا لے, مگر معاشی جمود جو ہے جہاں عوام کو ڈیلیور ہونا ہے, وہ عوامی بے چینی کب تک برداشت کر پائے گا؟ اور آپ سمجھتے ہیں کیا نظام کے ایک حصے کو اس حقیقت کا ادراک ہو رہا ہے, یا وہ اس جانب بڑھ رہا ہے کہ یہ بوجھ یہاں سے آگے اٹھانا مشکل ہوگا اور تبدیلیوں کی خواہش ہوگی کہیں نہ کہیں؟ نہیں, بوجھ اٹھانا کیوں مشکل ہوگا؟ عوام کیا کر لیں گے؟ دیکھیں, میرے جو معاشی ماہرین ہیں, میں تو قربان جاؤں ان پہ. پولے پولے منہ سے میٹھی میٹھی انگریزی میں آدھے ہمیں بتاتے ہیں کہ پاکستان بحران میں آ گیا ہے, آدھے ہمیں بتاتے ہیں اب بحران سے ہم نکل رہے ہیں یا نکل چکے ہیں. پاکستان has been in crisis since 1990 for the last 35 years. 35 سال میں بچہ پیدا ہو کے, جوان ہو کے, مڈ ایج پر پہنچ گیا ہے. کیا کر لیا ہے؟ 60% تو 30 سال سے بھی کم والے ہیں. 10 آدمیوں سے 6 آدمی 30 سال سے کم والے ہیں جنہوں نے اس بحران کے علاوہ کچھ دیکھا ہی نہیں ہے. کیا کر لیا انہوں نے اس اشرافیہ کا؟ دیکھیے, 1990 کے بعد ہماری جو معاشی ترقی ہے وہ 6% سے آدھی ہو کر 3-4% پہ آ گئی. آبادی کی رفتار کتنی ہے؟ 2.5%. اس 35 سال میں ترقی کی رفتار کتنی ہے؟ 1 سے 1.5%. اور 5 سال میں تو یہ ہوا کہ مرے کے اوپر 100 درے. جو آبادی کی رفتار اتنی یا اس سے کم آپ کی ترقی کی رفتار. یہ ہے جو ہم بھگت رہے ہیں. 1990 میں ایک پاکستانی ایک بنگلہ دیشی سے دگنا امیر ہوتا تھا, پر کیپٹا انکم دگنی تھی. ایک انڈین سے آدھا زیادہ امیر ہوتا تھا, 50%. آج ایک انڈین پاکستانی سے 70% زیادہ امیر ہے. ایک بنگلہ دیشی پاکستان سے 55% زیادہ امیر ہے. اور ہر سال یہ فرق 4% تو پھر موجودہ معاشی صورتحال میں آپ کے ساتھ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ عوام کا دباؤ کیا دباؤ ہے اور کیا فرق پڑتا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں؟ جی کیا فرق؟ اگر فرق پڑتا تو 35 سال میں پڑتا نا جی. سر, ایک تبدیلی کی بات پہلے ہوئی اور ایک اب نظام کھڑا ہے جو ترامیم کر کے, قانون سازیاں کر کے, طاقت کا مرکز بنا کر اور بہت سی کامیابیاں دنیا کے سامنے دکھا رہا ہے, فورن لیول پر دکھا رہا ہے, عسکری لیول پر دکھا رہا ہے. تو جو باقی بیٹھے ہیں یہ پھر کیوں بیٹھے ہیں؟ کیا ان کا بیٹھنا وہ افورڈ کر پائیں گے؟ عوام تو ایک حد پہ آ کے بھر جائیں گے. عسکری ترقی ہمارے پاس, عسکری توانائی 1960 میں نہیں تھی جب امریکہ بھاگا بھاگا آیا تھا روس کے خلاف ہماری مدد کے لیے. ساری دنیا ہماری طرف دیکھتی تھی. ہمارے پائلٹ جا کے عرب ملکوں کے جہاز اڑا کے اسرائیل کے جہاز گرایا کرتے تھے. 1980 میں ہماری عسکری ترقی کم تھی جب پھر امریکہ بھاگا بھاگا آیا. معاشی حالات بھی تو اچھے تھے نا, خود آپ نے کہا کہ 1990 کے بعد یہ کرائسس شروع ہوا. آج 2001 کے, جی میں عرض کروں, کیا 2000 دیکھیں تو کیا اس کے بعد 2001 کے بعد امریکہ پھر بھاگا بھاگا نہیں آیا تھا؟ اب پھر نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ عسکری طاقت کو, جیو پولیٹیکل پاور کو کنورٹ کرتے ہیں کسی اکنامک پروگرس میں یا نہیں. آپ کا تعلق تو بن جاتا ہے, بٹ ڈو یو ہیو اینی تھنگ ٹو سیل؟ آپ سے کیا چینی خریدے گی دنیا؟ آپ سے کیا خریدے گی؟ آپ بناتے کیا ہیں؟ یہ کام تو حکومت کا ہے نا سر, تو اسی پہ تو حکومت پہ سوال اٹھ رہا ہے. بوریاں اٹھانے والے مزدور پیدا کرتے ہیں, بوریاں اٹھانے والے مزدور پیدا کرتے ہیں, اور چینی پیدا کرتے ہیں, اور کپاس اگاتے ہیں, اور گندم اگاتے ہیں. دنیا کیا خریدے؟ آپ کی حیثیت تو بڑھ گئی. فوجی حیثیت سے آپ کی جو دنیا نے مان تو لیا, دنیا کہتی ہے ہاں ٹھیک ہے لاؤ ہم خریدتے ہیں, بیچو کچھ. What do you have to sell? آپ کس چیز کا کاروبار کریں گے؟ دیکھیں سسٹم میں تو اب نیا مذاق ہے کہ سسٹم کو پہلے حسین و جمیل صادق و امین چاہیے تھا. اب آج ہمارے ایک بہت بڑے صحافی نے بتایا کہ اب سسٹم کو قبول صورت پی ایچ ڈی چاہیے.
نہ حسین و جمیل بہتری लाया, نہ قبول صورت PhD लाएगा. खूबसूरत इंस्टीट्यूशंस हुआ करते हैं, आपके इदारे हुआ करते हैं. आपने कितने इदारों को रिफॉर्म किया है? वैलिड पॉइंट. इदारे कौन चला रहे हैं? आपके बाबू किसी चीज के एक्सपर्ट नहीं हैं. आपने PIA प्राइवेटाइज की, क्या की? प्राइवेट सेक्टर से मोहम्मद अली को लाए हैं तो उसने बेच दिया है. 20 साल ये बाबू बेच सके और मुसीबत लेकर आए हैं. क्या आपने सिविल सर्विसेज रिफॉर्म की हैं कि आपके इदारे एक्सपर्ट्स पे चला रहे हों, एक्सपर्ट इदारे हों, एजुकेशन को एजुकेशनिस्ट चला रहे हों, हेल्थ को हेल्थ के एक्सपर्ट्स चला रहे हों, फाइनेंस के जो इदारे हैं उनको फाइनेंस चला रहे हों? मिनिस्टरों से फर्क नहीं पड़ता है. ठीक. सेक्रेटरीज कैसे बैठे हैं, डायरेक्टर्स कैसे बैठे हैं, ये अलीट की, मैं समेट देता हूं बात को. देखिए, इस अलीटिस्ट इकोनॉमी को जब तक नहीं बदलेंगे, और ये बदलेगी तो क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन आएगी, अलीट के ये बेकार बिजनेस खराब होंगे. तो क्या वो तैयार हैं? आपको अवाम पे खर्च करना पड़ेगा, ह्यूमन डेवलपमेंट देनी पड़ेगी, अवाम के स्किल्स बेहतर करने पड़ेंगे. तो क्या आपने इंसानी तरक्की के ऊपर कुछ खर्च किया है? क्या ये तरजीहात में भी शामिल है? दुरुस्त हो गया जी. एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे पंजाब प्रॉपर्टी ओनरशिप ऑर्डिनेंस के ऊपर. हुकूमत की नीयत दुरुस्त थी, क्या तरीका भी? इस ब्रेक के बाद. प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद. ज़मीन और जायदाद के तनाज़ात पाकिस्तान के उन मसाइल में शामिल हैं जिन्होंने आम शहरियों को दहाइयों से अदालतों, कचहरियों और पटवारियों के चक्कर लगाने पर मजबूर किए रखा है. एक एक मुकदमा कई नस्लों तक चलता है और ताकतवर लैंड माफिया कानूनी खला से फ़ायदा उठाकर कमज़ोर फरीक को रोन देती है. ऐसे पस मंज़र में अगर कोई हुकूमत इस निज़ाम को तेज़, मुअस्सर और अवाम दोस्त बनाने की कोशिश करे तो बज़ाहिर ये नीयत काबिल तहसीन दिखाई देती है. पंजाब हुकूमत की जानिब से पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ ओनरशिप ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट 2025 भी इसी सोच के तहत मुतारिफ करवाया गया, जिसका मकसद ज़मीन से मुताल्लिक़ तनाज़ात को 90 दिन में निपटाना और अवाम को फौरी रिलीफ फराहम करना था. तहम लाहौर हाई कोर्ट ने ऑर्डिनेंस में कानूनी तकाजे पूरे न होने की बिना पर अमल दरामद रोकने और लार्जर बेंच तश्कील देने का हुक्म दिया. चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने इस कानून को सिविल निज़ाम, शहरी हुकूक और अदालती बालादस्ती के खिलाफ करार देते हुए 10 अजला में डिप्टी कमिश्नर्स की सरबराही में जायदादों के कब्जे देने के फैसले कलअदम करार दे दिए. वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि यह कानून गरीबों, बेवाओं और मजलूम तबकात को बासर लैंड ग्रैबर्स से बचाने के लिए बनाया गया था. इसकी मुअत्तली से कब्जा माफिया को फायदा पहुंचेगा. यहाँ सवाल नीयत का नहीं बल्कि तरीक़ाकार का है. अदालत के मुताबिक कानून में ऐसी बुनियादी खामियां मौजूद थीं जिनमें अपील के मौसर हक की अदम मौजूदगी, रेवेन्यू अफसरान को मतवाज़ी अदालती इख्तियारात देना और ट्रिब्यूनल्स का फ़ाल न होना शामिल है. बाज़ मकामात पर इस कानून के तहत ताकत का बेजा इस्तेमाल हुआ और कानूनी अमल पूरा किए बगैर फौरी कब्जे दिलवाने के वाक़यात भी रिपोर्ट हुए. यूँ एक ऐसा कानून जो अवाम को रिलीफ देने के लिए लाया गया, जल्द ही हुकूमत और अदलिया के दरमियान तनाव का बायस बनकर मुअत्तल हो गया. असल चैलेंज अब ये नहीं कि ज़मीन के मसाइल हल हो पाएंगे या नहीं, बल्कि यह है कि क्या इंसाफ की रफ्तार बढ़ाने के नाम पर आईनी तवाज़ुन, शहरी हुकूक और अदालती इख्तियार को नज़रअंदाज किया जा सकता है. क्या पंजाब हुकूमत ने इस कानून पर नेक नियति के बावजूद मुकम्मल होमवर्क नहीं किया, जिसकी वजह से अपील के महदूद हुकूक, डिप्टी कमिश्नर में मुकम्मल इख्तियार और उनकी कमेटियों की नाकाफी निगरानी जैसी बुनियादी खामियां सामने आई? इसी पर गुफ्तगू रखेंगे इस सवाल में. पंजाब प्रॉपर्टी ओनरशिप ऑर्डिनेंस 2025 नए कानून ने सिविल निज़ाम, शहरी हुकूक और अदालती बालादस्ती को ख़त्म कर दिया. चीफ जस्टिस, मुअत्तली से कब्जा माफिया को फ़ायदा पहुंचेगा. मरियम नवाज, नेक नियति से बनाया गया कानून मुतनाज़े क्यों बन गया? ज़ैगम साहब, अगर ये कानून बनता है और उसकी टेक्निकल हम बाद में बात कर लेते हैं, तो इसके विनर्स कौन होंगे? इसके विनर्स पाकिस्तान के अवाम होंगे, तमाम कारोबारी लोग होंगे, और उसके लूज़र्स कौन होंगे? इसके लूज़र्स पंजाब के 1 लाख वकला होंगे. और आप जहन में रखिए कि बार और बेंच एक दूसरे से कितना करीब है. वो एक मुकदमा जो एक वकील साहब की 20 साल तक रोज़ी बना होता है, जिस मुकदमे से कमा के वो अपने बच्चे पाल के बड़े करके पढ़ा लेता है, आप कहते हैं वो मुकदमा हम 90 दिन में निपटा देंगे, तो वकील साहब का क्या बनेगा? अपने असिस्टेंट कमिश्नर्स को तो आपने 25 साल की उम्र में 2.5 करोड़ की गाड़ियां दे दी, और आप क्या चाहते हैं 50 साल के जो वकील साहब हैं वो बेचारा 80 साल की गाड़ी भी ना रखे? तो रेजिस्टेंस
آئے گی. اور پہلے بھی ہمارے پاس کیسز ہیں. ایک جج صاحب تھے, بڑے مشہور ڈسٹرکٹ جج تھے, انہوں نے اپنے ڈسٹرکٹ کے سارے کیس نمٹا دیے. جو پیشیوں پر پیشیاں وہ دیتے ہی نہیں تھے, انہوں نے سسٹم بنایا اور وکیلوں نے اس ضلع کے ہڑتال کھڑکا دی اور اس کا تبادلہ کروا دیا کہ تم ہماری روزی کے پیچھے پڑے ہو. تو یہ سب سے بنیادی مسئلہ ہے. اب اگلی بات, ٹیکنیکلی اس کو انالائز کرنے کی ضرورت ہے. اچھی بات ہے, بڑے اگر وہ بینچ میں جا رہا ہے تو یہ دیکھیں کہ اگر اس میں کوئی سکم ہے تو اس کو دور کریں, لیکن اس بات پر حکومت کو ڈٹا رہنا چاہیے. یہ اچھا سٹیپ ہے اور حکومت کو, ایک اسمبلی کو حق ہے کہ وہ قانون بنائے جب تک کہ وہ آئین کے ساتھ متصادف نہ ہو. ہمیں اس کی بہت سخت ضرورت ہے. ترقی کی, معاشی ترقی کی بنیادی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پراپرٹی رائٹس جو ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہوں, اور جو آپ کے تنازعات ہیں وہ بہتر طور پر حل ہوں. جدید معیشت ان دو چیزوں پر کھڑی ہے سب سے زیادہ. درست ہو گیا. تو اس کے طرف تو جانا لازمی ہے. ان 1 لاکھ وکیلوں کا بھی سوچ لیں کوئی طریقہ, لیکن اس بات کو آگے لے کر چلیں. شہزاد صاحب, قانون نافذ ہونے کے بعد 2 مہینے تک ٹریبیونلز نہ بن سکے, طاقت کا بیجا استعمال یا دیگر قانونی تقاضے بھی نظر انداز ہوئے جو ڈیو پروسیجرز خود بنائے گئے تھے, مگر کمیٹیاں فیصلے کرتی رہی اور قبضے بھی دلائے گئے جو بعد میں ہٹا دیے گئے. کیا پنجاب حکومت ہوم ورک مکمل نہ کر سکی اس معاملے پر؟ میرے خیال میں مکمل طور پہ زیغم صاحب کی بات سے متفق ہوں. مکمل طور پر جو انہوں نے کہا بالکل 100% درست کہا, لیکن چلیں اس کا ایک آلٹرنیٹ پوائنٹ آف ویو دیکھتے ہیں. یہ جو قبضہ مافیا چھڑانے والا اور قبضہ کرنے والا اور مافیا قبضہ چھڑانے والا, یہ جو گروپ ابھی تک کام کر رہا تھا جب تک یہ عدالتی نظام ابھی قائم تھا اور یہ ڈپٹی کمشنر والا نیا قانون نہیں آیا تھا, تو کون لوگ تھے جو کہ یہ رول ادا کرتے تھے؟ یہ جو سیاسی زعماء ہیں ہمارے, جو صوبوں کے اندر, شہروں کے اندر, جو ایم پی ایز, ایم این ایز یا اس کے علاوہ ان کے سپورٹر اور جو بڑے بڑے ان کے کارندے ہوتے ہیں, یہ وہ کام کیا کرتے تھے نا. جی, میں نام نہیں لوں گا, لیکن بڑی بڑی فیملیز ہیں جن کے بڑے بڑے محل ہیں بڑے شہروں کے اندر, وہ لوگ یہ کام کرتے تھے اور آپ کے قبضے چھڑوا دیا کرتے تھے قیمت کے اوپر. تو ان کا بھی کچھ نہ کچھ تو نقصان ہوتا ہے نا جب آپ یہ کام ڈپٹی کمشنر سے کروائیں گے اور آسانی سے کام ہو جائے گا. تو نہ صرف وکلا اور بینچ کا نقصان ہوگا بلکہ بار کا, بلکہ ان لوگوں کا بھی نقصان ہوگا. تو کیا یہ ممکن ہے کہ انہوں نے بھی کسی کو کہا کہ یار جا کے کرو تاکہ ہمارا تو کاروبار مکمل طور پہ بیٹھ جائے گا؟ لیکن دوسری بات مجھے ایک حیرانگی اس چیز پہ ہوتی ہے, جب ہم ترمیمیں پاس کرتے ہیں, چاہے وہ 26ویں ہیں, 27ویں ہیں, 29ویں ہیں یا جو بھی آئے گی آنے والی, یہ جو ترمیمیں جب ہوتی ہیں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ سیاسی اختیار کے آگے کوئی اس مملکت کی طاقت کھڑی نہیں ہو سکتی, عدالتی اختیار بے بس ہو جاتا. کہا گیا اس لیے کوئی چیلنج نہیں کر سکتے 26ویں 27ویں ترمیم کو عدالتوں کے اندر. ادھر عدالت بالکل خلاص نظر آتی, ختم, زیرو, کام ہی نہیں ہے. ہمیں بتا دیا طاقت ہے, اس کی طاقت ہے. یہاں پہ اس سیاسی اختیار کا رول کیوں ختم ہو گیا؟ یہاں پہ عدالتی نظام کیوں اتنا حاوی ہو گیا؟ یہ صرف اور صرف مافیا اور کارٹیل اور اپنے انٹرسٹ کی بات نہیں ہے. ایک عجیب قسم کا ایک کھیل ہے جو کھیلا جا رہا ہے. ایک اناؤنس ہوتا ہے جس کے لیے ساری دنیا کہتی ہے واہ واہ واہ, کمال کی بات کر دی, اور چھوٹے قبضے, جن کے چھوٹے لوگ جن کے بیچارے وکیلوں کی فیسیں نہیں دے سکتے تھے, ان کے معاملات حل ہونے تھے, اور سڈنلی عدالت اتنی مضبوط ہو جاتی ہے کہ وہ ایک سیاسی جو پارلیمنٹ نے بل پاس کیا ہوا اس کو ختم کر کے رکھ دیتی ہے. میرا خیال ہے کہ یہاں پر کہیں نہ کہیں پہ ہم ہوتا نا کہ ہر طرف دونوں طرف وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں. صحیح, یہ مجھے ایسا چلے گا نہیں, ایسا چل نہیں سکتا. ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب, عدالتی ایکٹیویزم کی بھی بات کریں, اور واقعی زاویے ایک سے زیادہ ہیں کیونکہ فلاح عوام کی ہے جس کی ضرورت بھی ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس کے کچھ اور رخ پر بھی گفتگو کریں گے. حسن نثار صاحب, یہ جو جائیداد کے مسائل ہیں یا تنازعات ہیں, نسلیں بھگتتی ہیں, پھر بھی دادے سے پوتے تک اور شاید اگلی نسل تک بھی معاملہ حل نہیں ہوتا. 90 دن میں زمین کے تنازعات نمٹانے کے لیے جو انتظامیہ کو عدالتی اختیارات دیے گئے یا کسی حد تک طریقہ کار وضع کیا گیا, عدلیہ کی بالادستی کو کمزور کرتا ہے یا عدالتی نظام کی ناکامی کا اعتراف ہے؟ کون کس کو کمزور کرتا ہے نہیں کرتا ہے. دیکھو, سچی بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس ایشو پہ میں مسلسل خود بھی کنفیوز ہوں. زیغم صاحب نے جو کہا, پنجاب حکومت اس کی روشنی میں اپنا کیس پیش کرے عوام کے سامنے, عدالت تو چلتی رہے گی. حکومت اس کو ٹھیک سے ہینڈل نہیں کر پائی, یہ بنیادی بات ہے. دوسری بات کہ نیک نیتی اچھی چیز ہے لیکن کافی نہیں ہوتی.
وہ زخمی عقاب کا قصہ آپ نے سنا ہوگا. وہ زخمی ایک بڑھیا کے اس میں گرا, اس نے ہلدی لگائی, تیل, پتہ نہیں کیا, اس کے زخم بھر دیے, اور بالکل جب وہ اڑنے کے قابل ہوا تو اس نے یہ سوچ کے اس کے پنجے کاٹ دیے کہ یہ ٹیڑھے ناخنوں کے ساتھ کھاتا کیسے ہوگا. دس از واٹ یور گورنمنٹ ہیز ڈن. کام ان کا ٹھیک تھا لیکن آخر میں انہوں نے پنجے کاٹ دیے. وہ اپنا کیس نہیں. دیکھو بات سنو, گورننس دنیا کا سب سے بڑا آرٹ ہے اور سب سے بڑی سائنس ہے. یہ فارچون ہنٹرز کا کام نہیں ہے. کیس اگر انہوں نے لڑنا ہے, یہ عوام کے لیے ہے. جو کچھ کیا ہے پنجاب گورنمنٹ نے, عوام کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں. ان دا لائٹ آف واٹ زیغم صاحب has said, میں خود اس پہ کنفیوز رہا ہوں. کبھی عدالت کا فلانا ہوا, مجھے تھوڑی مدد میری فرمائی ہے شہزاد صاحب نے. انہوں نے مجھے بڑے خوبصورتی سے جو میں نے سمجھا ہے. سو یہ یہاں ایسا قانون کرنا, ایسا عمل, ایسا قدم اٹھانا جو پرو عوام ہو, وہ عذاب ہے. ایلیٹ کیپچرڈ سوسائٹی جو ہے وہ اسی طرح کی ہوتی ہے. صحیح. یہ ان کو اپنا کیس, میں سمجھتا ہوں پنجاب گورنمنٹ وہ ٹھیک ہے, ان کو بات کمیونیکیٹ کرنی آئی, اور اس معاملے میں کمیونیکیشن ضروری ہے عوام کے ساتھ. یہ جو چند باتیں کی ہیں زیغم صاحب نے, سبحان اللہ, ریئلٹی یہ ہے. صحیح, ٹھیک ہو گیا. عامر احمد خان صاحب, پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ اپنے موقف کے ساتھ کھڑی ہیں. لاہور ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس عالیہ نیلم اپنا موقف سامنے رکھ رہی ہیں. طویل المدت جائیداد کے مقدمات اور انصاف نہ ملنا, اور اوپر بہت سے فیکٹرز کی بات ہو گئی ہے, بار, بینچ, وکلا, مافیاز, کارٹلز, کس کی کتنی پہنچ ہے. کیا آپ کے خیال میں شہری حقوق کے تحفظ اور انصاف کی رفتار بڑھانے, ان دونوں معاملات کے بیچ کوئی توازن قائم ہو پائے گا اس معاملے میں؟ اچھا, ایک میری سوال کا جواب دیں کہ اگر ایک جگ کے اندر دودھ خراب ہو گیا ہے اور آپ اسی خراب دودھ کے اندر تازہ دودھ شامل کریں تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا وہ خراب دودھ ٹھیک ہو جائے گا, خرابی نکلے گا, یا پھر وہ تازہ دود جو آپ اس جگ میں ڈال رہی ہیں وہ بھی خراب ہو جائے گا؟ یقیناً یہ دوسری صورت ہی ہوگی نا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ 100% میں اس طرح کے قانون کے حق میں ہوں, کیونکہ میں نے خود دیکھا ہوا ہے. میرے والدین کے انتقال کے بعد جب میری تھوڑی بہت جو ہماری آبائی زمین تھی, ایگریکلچرل لینڈ تھی, اس کے انتقال کے لیے جب میں جب گیا تھا تو وہیں ایک کمرے میں بیٹھے نائب تحصیلدار بھی تھا اور ایک چودھری صاحب بھی تھا, اور میرے سامنے نائب تحصیلدار اس کو کہہ رہا تھا کہ چودھری صاحب کرتے تسی ظلم ہی رہے ہو پر اسی کی کر سکنے ہیں تواڈے سامنے. تو یہ بہت بڑے پیمانے کے اوپر یہ لوگوں کا ایک مسئلہ ہے, اور اس کا جو حل نکالنے کی نیت ہے اس میں میں ان کو, پنجاب کی سی ایم کو 10 میں سے 10 نمبر دیتا ہوں. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اس سوچ سے کیسے مختلف ہے جو نیب کے کریشن کے پیچھے جو سوچ تھی کہ آپ جو موجودہ نظام ہے اس میں تو کوئی بہتری نہیں لا سکتے, آپ اس کے سر کے اوپر ایک پیرلل نظام کھڑا کر کے اس کے ذریعے بہتری لانے کی کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کو پش بیک ملے گا. جنرل مشرف کے بارے میں تو آپ کچھ نہیں کر سکے کیونکہ وہ تو عدالتوں کو بھی سائڈ پہ کر دیتے تھے, وہ تو ایک فوجی آمر تھے, وہ تو جو چاہے وہ کر سکتے تھے. لیکن یہاں ایک الیکٹڈ چیف منسٹر جو ہیں ان کے اوپر تو عدالتیں حاوی ہو سکتی ہیں, اور اگر اس کے آس پاس آپ نے اتنی بڑی اکانومی کریٹ کر دی ہے اس رانگ ڈوئنگ کے آس پاس, جس کا ذکر میرے سارے پینلسٹ نے باری باری کیا اور 100% صحیح باتیں انہوں نے کی ہیں, تو پھر کیا واقعی اس کا حل یہ ہے کہ اس نظام کا مقابلہ ایک متوازی نظام کے ذریعے کیا جائے, یا پھر ایک پولیٹیکل لیڈر سے ہمیں یہ توقع رکھنی چاہیے کہ بھئی جو خرابی ہے آپ اس کو ٹھیک کرو نا, اس خرابی کے اندر آپ جتنا نیا نظام بناؤ گے, جتنی نئی چیزیں لائیں گی وہ بھی اس کے ساتھ مل کے خراب ہو جائیں گی. سو یہ اس میں نیت کی بات نہیں ہے, اس میں جو طریقہ کار ہے وہ اٹ ریکوائر سم سیریس کویسچننگ کہ کیا ہم ہر دفعہ یہی کریں گے کہ جہاں پر بھی ہمیں خرابی نظر آئی ہم اس کو نظر انداز کر کے ہم اس کی جگہ کوئی نیا نظام کھڑا کرنے کی کوشش کریں گے کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اور یہ سمجھ کے چلنا چاہیے کہ آپ کی حکومت 5 سال کے لیے ہے, عوام 5 سال کے لیے نہیں ہے, ان کو تو ساری عمر بھگتنی ہے. یہ بالکل ٹھیک ہو گیا. تو آپ کی گفتگو کنکلوڈ کرتے ہیں, عام کی خرابیوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ خراب نظام میں متوازی نظام کھڑے کیے جائیں تاکہ لانگر ٹرم میں اس کا فائدہ عوام تک ہو. یہاں اجازت دیجیے آج کے پروگرام سے. اللہ حافظ.